السلام علیکم ناظرین، ٹی این نائن نیوز اردو میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ کل مجلس اتحاد المسلمین کے حلقہ یاقوتپورے کے ایم ایل اے امیدوار جناب سید احمد پاشا قدری صاحب نے آج اپنے حلقے کا پیدل دورہ کرتے ہوئے فردن فردن افراد سے ملاقات کی اور تمام مسائل سے واقفیت حاصل کیے اور تمام عوام کو ان کے مسائل جلد سے جلد حل کرنے کے لیے تیقن دیتے ہوئے نظر آئے۔ اس موقع پر حلقہ یاقوتپورے کے الیکشن انچارج جناب یاسر عرفات صاحب، کارپوریٹر نسرین میڈم صاحبہ، مشتاق صاحب کے علاوہ کئی دیگر مجلسی قائدین اس دورے میں موجود تھے۔ دیکھتے ہیں یہ تمام مناظر۔ بھائی، فون بھیا۔